अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। मुल्क में पिछले 2.5 माह से सैलाब और बारिशों से तबाही का ना रुकने वाला सिलसिला जारी है। 26 जून से 12 सितंबर तक मुख्तलिफ हादसात और वाकयात में 956 अमवात हो चुकी हैं और सिर्फ पंजाब में सैलाब से 45 लाख अफराद जबकि 4000 से ज्यादा देहात मुतासिर हुए हैं। जानी नुकसान के अलावा माली नुकसानात के भी तशवीशनाक आदाद शुमार सामने आ रहे हैं। किसान तंजीमों के मुताबिक 25 लाख एकड़ से ज्यादा जमीन सैलाब की नजर हो चुकी है, जबकि माशी माहिरीन का खदशा है कि इस बार सैलाब से होने वाली तबाही 2022 से 2 गुना ज्यादा होगी, जिसकी वजह से मुल्क की तारीख में पहली बार 50% से ज्यादा लोग खताए गुर्बत से नीचे जा सकते हैं। इसी खतरनाक सूरत-ए-हाल को देखते हुए हुकूमत ने मुल्क में माहौलियाती और ज़रई इमरजेंसी नाफिज करने का ऐलान किया है, मगर हुकूमत की अहम इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी सैलाब मुतासरीन को BISP के जरिए रिलीफ ना देने और मौसमियाती तब्दीली से नुकसानात का मामला आलमी फोरम्स पे ना उठाने पर हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बना रही है। जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के रहनुमाओं की जानिब से पंजाब हुकूमत पर इमदादी सरगर्मियों में करप्शन के इल्जाम भी लगाए जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी के एतराज़ात पर हुकूमत का मौक़िफ़ हम आपके सामने रखेंगे, मगर पहले बात करते हैं एक और अहम मामले की, जिसकी निशानदेही खुद हुकूमती रहनुमाओं की जानिब से सोशल मीडिया के जरिए की जा रही है। जबकि होना तो ये चाहिए था कि हुकूमती रहनुमा इन मसाइल का हल निकालते, लेकिन वो सिर्फ शिकवा शिकायत करते नजर आ रहे हैं, जिससे ये वाज़े होता है कि इंतहाई अहम ओहदों पर मौजूद होने और हुकूमत के करीब होने के बावजूद भी ये रहनुमा खुद कितने बेबस हैं। अहम बात यह कि वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ पिछले कई माह से जजेस, ब्यूरोक्रेट्स, स्पीकर और चेयरमैन सेनेट समेत दीगर रियासती ओहदेदारों और सरकारी अफसरान की शाख खर्चियों, तनख्वाहों और मराद को लेकर सवालात उठाते रहे हैं। जबकि कल नून लीग के एक और सीनियर रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने भी सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जजेस और इन जजेस की वफात के बाद इनके शरीक हयात को ताहयात पुलिस सिक्योरिटी देने से मुतल्लिक पॉलिसी पर सवालात खड़े कर दिए हैं और इनका दावा है कि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के नोटिफिकेशन के बाद सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जजेस साहिबान को बैक वक्त 3 गनमैन मुहैया करने के लिए 8 घंटे फीकस ड्यूटी के हिसाब से 9 पुलिस गनमैन फराम करना होंगे, जबकि जज साहब की वफात की सूरत में उनके शरीक हयात को भी भारी पेंशन के साथ इसी तरह की सिक्योरिटी ताहयात हासिल रहेगी। साद रफीक की इस पोस्ट पर वजीर दफा ख्वाजा आसिफ ने भी साद रफीक के मौकिफ की तायद करते हुए कहा कि जजेस को सिक्योरिटी के लिए टैंक भी दे दें तो वो भी एक से ज्यादा मांगेंगे। जिसके बाद अब से कुछ देर पहले तर्जमान सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर वजाहती एलामिया जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि सर्कुलर के जरिए रिटायर्ड जजेस की सिक्योरिटी मुरवजा कवानीन, सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स और इस्तेहकाक के मुताबिक रेगुलेट की गई है। सदारती हुक्म रिटायर्ड जजों को ताहयात सिक्योरिटी फराम करता है। रिटायर्ड जजेस माजी में हसास ड्यूटी कर चुके होते हैं, इसलिए मुसलसल सिक्योरिटी खदशात को मद्देनजर रखते हुए सर्कुलर इसलिए जारी किया गया कि जरूरत से ज्यादा फोर्स की तैनाती ना हो। बहरहाल हुकूमती रहनुमाओं की तनकीद सिर्फ जजेस की सिक्योरिटी में इजाफे तक महदूद नहीं, बल्कि वजीर दफा ख्वाजा आसिफ माजी में चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली की तनख्वाहों में 5 गुना इजाफे पर भी कड़ी तनकीद करते रहे हैं और ये कह चुके हैं कि स्पीकर ने अपनी तनख्वाह और मराद बढ़ाकर 21 लाख कर ली है। जबकि कुछ रोज पहले ऑडिटर जनरल ऑफिस पाकिस्तान की एक रिपोर्ट में SSCP चेयरमैन और कमिश्नर्स की तनख्वाहों में सालाना 15 करोड़ 60 लाख रुपए के गैर कानूनी इजाफे के हैरानकुन इंकशाफात भी सामने आए थे। रिपोर्ट में यह इंकशाफ किया गया था कि SCCP के चेयरमैन की तनख्वाह का पैकेज माली साल 2023-24 के लिए 4 करोड़ 15 लाख रुपए तक पहुंच गया, जबकि हर कमिश्नर को बैकडेट तनख्वाहों के इजाफे की वजह से 3 करोड़ 58 लाख रुपए मिले और तनख्वाह में यह इजाफा SCCP ने खुद अपने पॉलिसी बोर्ड के जरिए करवाया था, जिसके कानूनी जवाब में सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में भी सख्त सवालात उठाए गए थे। अब अलमिया यह है कि ये सारे मामलात एक ऐसे वक्त में सामने आ रहे हैं कि जब हुकूमत किफायतशारी के दावे करती रही है, भारी टैक्स लगाकर आवाम से कुर्बानी ली जाती है, तरक्याती बजट में भी कटौती की जाती है, जबकि दूसरी तरफ पहले से मराती याफ्ता अशराफिया की मरात में मजीद इजाफा किया जाता है और हुकूमती रहनुमा ये मसला हल करने या मामला काबीना में उठाने के बजाय सोशल मीडिया का सहारा लेकर अपनी बेबसी का इजहार करते रहे। इस पूरे मामले पर हम बात करेंगे और उसके लिए हमें ज्वाइन किया है नून लीग के सीनियर रहनुमा स्टेट मिनिस्टर फॉर इंटीरियर तलाल चौधरी ने। साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। पहले सैलाबी सूरत हाल पे बात करते हैं। बड़े पैमाने पे तबाही हुई है पंजाब में, कई लाख एकड़ जो है ज़रई ज़मीन भी मुतासर हुई है, जानी नुकसान अलग है। इस हवाले से आप लोग तो दावा कर रहे हैं कि आपकी वफाकी हुकूमत और नून लीग की हुकूमत मुकम्मल इस पर काम कर रही है, लेकिन आपके इत्तेहादी इस पर एतराज़ कर रहे हैं। एक तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का ये एतराज़ है कि तबाही हुए फ्लड से इतना अरसा हो चुका है, लेकिन कोई भी इंटरनेशनल बॉडी से अब तक अपील नहीं की है मदद की, जो कि पाकिस्तान का हक है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज के हवाले से पाकिस्तान जो है वो मुतासरा ममालिक में आता है, लेकिन यूनाइटेड नेशन या किसी मुल्क से अब तक एक तो इमदाद की अपील नहीं की गई है। दूसरा वो ये कहते हैं कि बार बार वज़ीर आज़म से उन्होंने कहा है कि BISP के तहत लोगों की मदद करें, वो सिलसिला भी अब तक शुरू नहीं किया है। तो आपके अपने इत्तेहादी आपकी कारकर्दगी और आपके रिलीफ वर्क पे इस वक्त एतराज़ कर रहे हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, वफाकी हुकूमत का तमाम सूबों से गिलगित और कश्मीर से रब्ता है, और एनडीएमए जो है उसके तमाम मामलात को प्राइम मिनिस्टर खुद ज़ाती तौर पे देख रहे हैं। इसके बाद रही बात जो बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि अभी तक अपील नहीं की गई मदद की, तो सबसे पहले तो हम अपने वसाइल से ये सारी चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, ये अंडर कंसिडरेशन है, लेकिन इसके बहुत सारे प्रोज एंड कॉन्स हैं जिस पे हुकूमत और इस चीज़ को जानने वाले इस पे गौर कर रहे हैं। बहरहाल फिलहाल हुकूमत ने यही फैसला किया है कि वो अपने वसाइल से ये कुदरती आफात जो आई हैं इसके खिलाफ अपने वसाइल से ही लड़ेगी। सर, हमारे वसाइल तो इस हद तक हैं कि आईएमएफ से एक बिलियन डॉलर अगर हमें लेट मिलता है तो हमारे मसाइल खड़े हो जाते हैं। पिछले सैलाब में 2022 में 30 अरब डॉलर का नुकसान था। अब तखमीना लगाया जा रहा है कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नुकसान जो हैं वो 50 से 60 बिलियन डॉलर के होंगे। हम ये पूरा नहीं कर सकते, और इसीलिए लास्ट टाइम भी जब 2022 में इंटरनेशनल कम्युनिटी से हमने अपील की, प्लेजेस आए 11-12 बिलियन अरब के, 11-12 बिलियन डॉलर के, वो भी चले हमने यूटिलाइज नहीं किया, हमें मिले ही नहीं क्योंकि हम मंसूबे ही नहीं दे सके उस हवाले से। लेकिन ये हम अपने आप तो नहीं कर सकते। अगर हम विक्टिम है क्लाइमेट चेंज का तो हमें इस पे लोगों को बताना तो चाहिए, उनसे पर अपील तो करनी चाहिए इस हवाले से। देखिए, बिल्कुल मैंने कहा ये काबिले गौर या ज़ेरे गौर है, लेकिन प्लेजेस जो आप कह रहे हैं जो बहुत सारी आते हैं उसके बाद उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती, बल्कि उसकी बिल्कुल बहुत ही कम परसेंटेज जो है वो हुकूमत को या हुकूमती इदारों को मिलती है। तो उससे सिर्फ इमदाद की अपील करनी कई दफ़ा बेसूद साबित होती है। तो सबसे पहले यकीनन अल्लाह ताला ने हमें वसाइल दिए हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसे हम ठीक करके इन कुदरती आफात के जो नुकसानात हैं उसे कम कर सकते हैं। सो मैं दोबारा आपसे कह दूं कि इस पे अंडर कंसिडरेशन जरूर है, लेकिन फिलहाल अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास वसाइल हैं, सूबाई और वफाकी हुकूमतों के पास। वो अपने वसाइल बरूए कार लाएंगी, इसमें बहुत सारे लोग भी इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, उनको साथ मिलाएंगी, तो इंशाअल्लाह ताला हम इसे अच्छी तरीके से टैकल करेंगे। अच्छा, इसके अलावा पीपल्स पार्टी के जो पंजाब की क़यादत है वो तो इस पर भी एतराज़ कर रही है। वो कह रहे हैं कि इस वक्त अगर कोई मेहनत नज़र आ रही है तो वो सिर्फ टिकटॉक की हद तक है, और मैसिव करप्शन हो रही है। जो इमदाद दी जानी चाहिए लोगों को वो उन तक पहुंच नहीं रही क्योंकि उसमें करप्शन का बड़ा एलिमेंट है। ये किसने कहा है? नदीम अफजल चंद साहब ने कहा है। हसन मुर्तजा साहब पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, वो ये कह रहे हैं कि टिकटॉक पे बहुत मेहनत नजर आ रही है, इसके अलावा ऑन ग्राउंड कुछ नहीं हो रहा है। देखिए, अब मैं नाम लेके तो बात नहीं करूंगा, लेकिन आपने मुझे टिकटॉक मजबूर तभी किया नाम बनती लेने है पे, जब कोई मैंने काम। तो ले दिए नाम। जी, मैं मजीद मैंने इसलिए चाह रहा था ना लोगों को पता चल जाए। और दूसरी बात यह है, देखिए, टिकटॉक भी तब बनती है जब बंदा काम करता है। पंजाब का जो रिस्पांस है वो डेवलपमेंट के हवाले से हो, वो अमन व अमान के हवाले से हो, वो टेररिज्म के हवाले से हो, वो इस तरह की कुदरती आफात के हवाले से उसका रिस्पांस हो, उसकी एग्जाम्पल तो सारे लोग देते हैं। और पंजाब में गवर्नेंस हो, डेवलपमेंट हो, पंजाब की इफेक्टिव गवर्नमेंट का जो एक इमेज है वो हो, तो वो पंजाब दूसरों से बहुत आगे है। यहाँ पर सीएम पंजाब, उनकी सीनियर मिनिस्टर और बाकी तमाम वजीर इस वक्त दिन रात इन्हीं इलाकों में है। और उसके बाद ये कह देना कि ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, मुझे कोई जगह बताएं जहां पर जो ऐलान किया गया वो अभी तक ना पहुंचा हो। और इसके लिए एक नहीं, दो नहीं, कई और अपना इंटेलिजेंस इदारों से लेके हर रिसोर्स से रिपोर्ट ली जाती है ताकि हर मुमकिन मदद की जा सके और की जा रही है। सो ये मेरा ख्याल कहना सिर्फ एक बहुत सारे लोगों का और बड़े मसाइल हैं ज़ाती हवाले से, क्योंकि तो अपने ज़ाती हवाले से कई दफा अपना दुख दर्द जो है वो निकालने के लिए वो फिर तनकीद कर देते हैं तो आपके हलीफ, लेकिन फिर भी आप समझते हैं कि शायद जाती इनके कुछ मसाइल हो। लेकिन तलाल साहब, इसके अलावा हमारे रिपोर्टर्स भी, आपने कहा किन इलाके में, अभी 2 दिन पहले आपको पता है मुल्तान में कश्ती डूबने वाला वाकया हुआ, तो वहां पे ये बाकायदा हमारे रिपोर्टर्स भी बता रहे थे कि पहले तो वहां पे बोट्स जो है वो नहीं दस्तियाब थी, लोग अपनी मदद आप बोट्स लेकर आ रहे थे, जो फलाई इदारे हैं वो इसमें काम कर रहे थे। फिर वहां पे जो रेस्क्यू 11112 का स्टाफ था वो ट्रेंड नहीं था, इसलिए दूसरे अजला से उनको बुलाया गया था और वो इलाके से वाकिफ नहीं थे। तो इस तरह के इशूज तो आ रहे हैं ना वैसे। देखिए, ये एडमिनिस्ट्रेटिव मामला है ना जी। और ये जिस बात की आप निशानदेही कह रहे हैं, यहाँ पे देखिए ना, खुद ही आपने बात की है, खुद ही उसका जवाब भी दिया है कि वो ट्रेन नहीं थे तो दूसरे इलाके से बुला लिए गए। हाँ, लेकिन वो इसी वाकिफ नहीं थे, इसलिए तरह जो मसाइल हो रहे थे, वो कश्तियां इलाके नहीं को थी, जानते नहीं थे, इसलिए वो मदद नहीं कर पा रहे थे लोगों की, देखिए, पूरा जुमला ये है उसमें। मैं
جی دیکھیں گزارش یہ ہے، دیکھیے نا اس کے لیے اگلی بات جو وہاں پر میں نے آپ کو جو پوری ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ حکومتی وسائل اور بہت سارے لوگوں جو کہ لوکل لیڈرشپ اور دوسرے لوگوں سے مل کے ہم کر رہے ہیں، بہت سارے خود لوگ بھی مدد کر رہے ہیں، تو ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے اور کوشش نظر آ رہی ہے اور واضح فرق ہے. ایسا نہیں ہے کہ لوگ کھڑے ہیں 10 اور 5 گھنٹے اور وہ پانی کی نظر ہو جائے اور اس کو کوئی بچائے نہ. ایسا نہیں ہے کہ کسی کو شیلٹر نہ ملے فوری طور پہ، اور تو اور شیلٹر سیکیورٹی کے علاوہ وہاں پر خوراک صحت صرف ان کے لیے نہیں، جانوروں کا بھی چارہ اور ان کے لیے بھی باقی سہولتیں دی جا رہی ہیں. تو پنجاب نے بڑی زبردست طریقے سے اس کو رسپانس کیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس میں دیکھیں یہ ایک تو چیلنج بہت بڑا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ لوگوں کے اعتراض نہیں آ رہے. ہم نے بھی رپورٹ کیا ہے، کیمپس کے حوالے سے بھی اعتراض ہے، چیزیں پہنچنے تک کے اعتراض ہے، لیکن obviously کیونکہ اتنا بڑا ایک یہ ڈیزاسٹر ہے، اتنے زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں، تو اس میں چیلنجز تو ہیں آپ کو. لیکن مجھے ایک بات بتائیں طلال صاحب کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ اس وقت آپ کے اپنے سینئر وزراء، آپ کی پارٹی میں جو سینئر رہنما ہے، وہ ایکس پر پوسٹ کر کے اعتراض کرتے ہیں، کبھی بیوروکریسی کے حوالے سے کہ دیکھیں ان کو اتنی تنخواہ مراد مل رہی ہے، کبھی ججز کی مراد اور ان کے پیسے اور ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے وہ اعتراض کر رہے ہوتے ہیں، کبھی جو ہے وہ سینٹ کے چیئرمین ہو، قومی اسمبلی کے اسپیکر ہو، ان کی مراد و تنخواہوں پہ اعتراض کر رہے ہوتے ہیں. یہ تو ایسے معاملات ہیں جو کہ سینئر وزراء کو کابینہ کے سامنے رکھ کے حکومتی سطح پہ حل کرنے چاہیے. لیکن کیا وہ اتنے مجبور ہیں اس معاملے میں کہ ان کو ایکس پر پوسٹ کر کے اپنے دکھ کا اظہار کرنا پڑتا ہے؟ دیکھیں ایک تو اظہار رائے کی جو آزادی ہے وہ اس کا سب کے لیے حق ہے، اور سوشل میڈیا پہ اپنے خیالات کا اظہار کرتے رہنا چاہیے. اس سے چیزوں میں بہتری آتی ہے، اس سے بہت سارے مسائل ڈسکس ہوتے ہیں، ڈسکشن کے بعد اس کا کوئی حل نکلتا ہے. کئی دفعہ بہت دفعہ اس پہ جائز تنقید بھی کئی چیزوں پہ ہوتی ہے اور کئی چیزوں کی نشاندہی ہو جاتی ہے. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر وہ کرتے ہیں، اور تعمیری تنقید جو ہے وہ ہمیشہ فائدہ دیتی ہے. صحیح ہے، بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کو اس بات کا احساس ہے کہ ان کے پاس حق ہے اپنی رائے کا اظہار کرنے کا. لیکن میڈیا ہوتا ہے اس کے لیے، اپوزیشن کرتی ہے، حکومت میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے مسئلے کا حل نکالنا. لیکن ایسا لگتا ہے کہ حل کسی کے پاس ہے نہیں، اور اس لیے یہ دکھ کا اظہار کرتے ہیں اپنے ٹویٹر پہ، اپنے ایکس اکاؤنٹ پہ. ابھی میں دیکھ رہا تھا کل سعد رفیق صاحب نے ایک ایشو پہ بات کی ہوئی تھی جو کہ ڈائریکٹلی اس کا تعلق آپ کی منسٹری سے ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے آپ کی منسٹری کو خط لکھا ہے کہ ریٹائرڈ ججز کی سیکیورٹی کے لیے 3 سیکیورٹی پرسنل کا کنٹینجنٹ ان کے ساتھ ہو. اور سعد رفیق صاحب کہتے ہیں کہ اگر 8 گھنٹے کی ڈیوٹی لگائیں تو اس کا مطلب ایک ریٹائرڈ جج کو 9 سیکیورٹی پرسنل دیے جائیں گے، 9 پولیس والے دیے جائیں گے. اور اس میں یہ بھی لکھا ہوا تھا جو نوٹیفیکیشن جو خط جاری کیا تھا منسٹری کو، کہ اگر کسی جج کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے اسپاؤس کو، اس کی فیملی کو پھر وہ سیکیورٹی ملے گی. تو اس پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کب تک اشرافیہ جس میں بیوروکریٹ، سیاستدان، ججز ہوتے ہیں ان کو مراد فراہم کرتے رہیں گے اور ایک عام آدمی پہ بوجھ بڑھاتے رہیں گے؟ دیکھیں میرا خیال ہے یہ تو انہوں نے بات بالکل بجا کی ہے، اور بہت ساری کئی دفعہ آپ ایکسیسو جو کہ پرکس اور پریولیج ہیں وہ لینا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ نہیں ہونا چاہیے. اور بہت سے کیونکہ ایک انڈیپینڈنٹ ہے سارے ادارے اور تنخواہ بہت ساری چیزوں کے حوالے سے، تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ان کی ٹویٹ ہے اس پر غور اب عدلیہ کو کرنا چاہیے، اور یہ قابل غور بات ہے اور مناسب بات ہے جو انہوں نے کی ہے. تو یہ تو آپ کی منسٹری سے اس کا تعلق ہے. 5 سپتمبر کو جب یہ خط آیا منسٹری آف انٹیریئر کے پاس تو پھر اس حوالے سے کیا عمل درآمد ہوا، ایکشن ہوا اس پہ، یا روک دیا گیا اس کو؟ دیکھیے اس طرح کے جو خط یا اس طرح کے جو احکامات آتے ہیں یہ حکم ہوتے ہیں، اور اس پہ عمل درآمد کرنا پڑتا ہے. اور کوئی ادارہ ایسا نہیں ہے کہ جو سپریم کورٹ کے سامنے یا دوسری کورٹس کے حوالے سے اس کو امپلیمنٹ نہ کرے. لیکن اس حوالے سے ایگزیکٹلی اس وقت کیا سچویشن ہے وہ مجھے ابھی تک پتہ نہیں. یہ سپریم کورٹ کا کوئی آرڈر یا ججمنٹ نہیں ہے، یہ انتظامی معاملہ ہے، ایڈمنسٹریٹو میٹر ہے. تو اس کو بھی آپ ایک حکم کے طور پہ لیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے جو بھی ہم سے گزارش کی یا ہمیں حکم دیا ہمارے ایڈمنسٹریٹو اختیارات کے حوالے سے، اس پر بھی امپلیمنٹیشن 100% ہونا ضروری ہوتی ہے. دیکھیں یقیناً اتنا بڑا ادارہ جب کوئی چیز کہتا ہے تو وہ بہت کچھ ناپ تول کے کہتا ہوگا، اور اس پہ امپلیمنٹیشن پھر زیادہ تر کرنی پڑتی ہے. بہرحال ہم اپنی جو گزارشات ہیں وہ ضرور ان کے سامنے رکھیں گے. اور اس وقت جو سیکیورٹی کے معاملات پاکستان میں ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اہم پوزیشن پر جو لوگ ہیں ان کی سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، مگر سیکیورٹی کے ایشو اوورال پاکستان میں بہت زیادہ ہے، اور ہمارے پاس جی
इतनी बड़ी तादाद में लोग नहीं हैं कि वो ज़ाती हैसियत से बहुत सारे लोगों की ज़ाती सिक्योरिटी की जा सके। बहरहाल इसमें क्योंकि एक ख़त आया है, इस पे एक हमारी कमेटी है, थ्रेट असेसमेंट कमेटी है, इसी तरह और उसमें गौर किया जाता है और उस पे फिर जो काबिल अमल चीज़ें हैं, उस पे अमल किया जाता है और अगर इसमें कोई और चीज़ ऐसी होगी, जी। तो उसे हम दोबारा फिर उसी इदारे से गुज़ारिश करेंगे कि हमारा उस पे क्या रिकमेंडेशन। अच्छा, तो ये इनकी रीडिंग साद रफीक साहब की दुरुस्त है कि अगर इसमें खत में लिखा हुआ था डिप्लॉयमेंट ऑफ अ कंटिजेंट ऑफ 3 पुलिस पर्सनल फॉर ईच रिटायर्ड जज, और ये सिर्फ वफाक के हवाले से नहीं तमाम सूबों के लिए भी होगा, तो इसका क्या मतलब है कि ये दुरुस्त है उनकी रीडिंग साद रफीक साहब की कि एक पुलिस वाले के साथ फिर एक रिटायर्ड जज के साथ 9 पुलिस वाले होंगे? जी देखिए, बिल्कुल जब आप अगर 3 एक टाइम पर होंगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ड्यूटी जो है वो अगर 8 घंटे नहीं तो 12 घंटे कर सकते हैं। तो 3 से इससे ज़्यादा ड्यूटी आप नहीं ले सकते। तो ये ये तो उनकी बहुत रीडिंग रिटायर्ड किसी जजेस तो मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा होंगे, सैकड़ों की तादाद में होंगे सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड तो जजेस। जी, जी, बिल्कुल, इसमें बहुत सारे जजेस होंगे, लेकिन इस पे मैंने आपको कहा है कि एक इंतज़ामी हमारी कमेटी है, जो इस पे देखेगी, उसके बाद सूबों को ऑन बोर्ड लेगी और क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं, वो सिर्फ़ इस्लामाबाद में नहीं, बाकी शहरों में रहते हैं, सूबों में रहते हैं, तो उसके बाद जो हमारी रिकमेंडेशन या इस पे के बारे में होगी, वो फिर हाँ। हम इसी अदारे को उस हवाले से आगाह करेंगे। वैसे तलाल साहब, इस पे ख्वाजा आसिफ साहब ने भी जो है वो साद रफी साहब को जवाब देते हुए कहा कि सियासतदान के तो माड़े दिन भी आते हैं, लेकिन जजेस जो है उनका मीटर जो है वो चलता रहता है। ये मैं नहीं कह रहा, वो ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं। तो इसमें वो कह रहे हैं कि अगर आप इनकी सिक्योरिटी के लिए उनको एक टैंक देंगे तो वो उससे भी मुतमईन नहीं होंगे, वो कहेंगे कि नहीं मुझे एक से ज्यादा टैंक चाहिए अपनी सिक्योरिटी के लिए। आपका क्या ख़्याल है, ख्वाजा साहब ने गलत कहा है? मेरे ख्याल से तो मैं तो इस पर तबसरा नहीं करूंगा, आप बताइए, आप इंटीरियर मिनिस्ट्री में देखिए है, क्या क्या इसी नहीं, किस्म की ख्वाहिशात का इजहार हो रहा होता है क्या? देखिए, आप एक पाकिस्तानी हैं, आप भी इजहार कर सकते हैं, मैं अपनी इजहार जाती कर राय देता कह हूँ, सकते हैं। मैं अपनी राय देता हूँ और फिलहाल। तो तला साहब, मुझे लगता है कि इस जी मुल्क में जी वाकई जी सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं और जजेस क्योंकि एक ऐसा काम कर रहे होते हैं जो कि उनके लिए खतरा बन सकता है, तो उनको और उनकी फैमिली को बिल्कुल सिक्योरिटी मिलनी चाहिए, इस पर कोई दो राय नहीं है। इस मुल्क में ब्यूरोक्रेसी को, एमपीएस एमएलएस को, जजेस को एक रीजनेबल तनख्वाह और अलाउंस भी मिलना चाहिए, इसमें भी कोई शक की बात नहीं है, ताकि ऐसा ना हो कि कोई भी शख्स हो, सरकारी अफसर हो, उसका कहीं गलत तरफ, करप्शन की तरफ ध्यान जाए, उनको एक रीजनेबल पैसे मिलने चाहिए। लेकिन फिर हमें जवाब तलबी भी करनी चाहिए। अब मेरी नज़र में जो ये इस वक्त सामने, मैं सिर्फ जुडिशरी के हवाले से बताऊं कि वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट रूल ऑफ इंडेक्स के मुताबिक 2024 में हम 7 दर्जे मजीद नीचे गए हैं और हमारी पाकिस्तान की जुडिशरी रैंक करती है 129वें नंबर पे, 142 टोटल ममालिक है उसमें 129वें नंबर पर है। तो हमें दो तीन चीजें देखनी है कि जब इतनी मरात, इतने अलाउंस, इतनी सिक्योरिटी देते हैं तो हमारी जुडिशरी की परफॉर्मेंस क्या है, और दूसरा, क्या हमारे जजेस दिलेराना फैसले करते हैं इस सिक्योरिटी के बाद या नहीं करते। मुझे बहुत कम जजेस नजर आते हैं जो कि हसास मामलात पर जुर्रत दिखा के अच्छे फैसले दे रहे होते हैं। बहुत सारे ऐसे मामलात हमारे सामने आते हैं जिसमें जजेस उन फैसलों को इग्नोर कर देते हैं या टेकअप ही नहीं करते। ये है मेरी राय। देखिए, देखिए, बिल्कुल आपकी बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव आपने राय का इजहार किया है और आपने माशाल्लाह दोनों साइडें कवर कर ली हैं ताकि कोई तौहीन अदालत का आपको नोटिस ना आ जाए। नहीं, मेरी जेन्युइन राय तो है, उसमें बात क्या बात आप खुद कह रहे हैं आजादी मेरे इजहार का बाकी हक है, तो मैंने देखिए वो दोनों देखिए कवर नहीं किया, बैलेंस नहीं किया, मैंने हकायक देखिए अपने सामने अपनी राय के मुताबिक रखे हैं। देखिए देखिए जो ख्वाजा आसफ साहब ने कहा है, जो तनख्वाहें हैं वो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनकी बहुत ही ज्यादा अच्छी है। और मैं एज ए पिछली दफ़ा जब एमएनए था और मिनिस्टर रहा हूँ तो मेरी तनख्वाह 1.5 पौने 2 लाख रुपया थी। अभी आके हमारी तनख्वाह जो है वो कोई 5 लाख के करीब हुई है। लेकिन इसमें हम बिल भी हम खुद देते हैं, गैस का बिल भी खुद देते हैं, मुलाजमों की तनख्वाहें भी खुद देते हैं। इसमें बहुत सारी और चीज़ें हमारे अपनी फैमिली के लिए, दूसरी वो सारी चीज़ें हम खुद से करते हैं। तो ये मेरा ख्याल है तकाबली जायज़ा होना चाहिए इस मुल्क में। और बहुत सारी दफा कह दिया जाता है कि सियासतदान जो है न जाने क्या पता नहीं क्या करते रहते हैं और बहुत सारी और तो चीजें इसमें जो तकाबली तकाबली अगर जायजा जो है होंगी ना, आप तो लोगों का सिर्फ जजेस या ब्यूरोक्रेट्स के साथ नहीं होना चाहिए, पाकिस्तान की आवाम के साथ भी होना चाहिए, क्योंकि वो आप कहते हैं ना हकीकी नुमाइंदे तो पाकिस्तान की आवाम है जो आपको ठीक मुंतखब है। करते हैं। अब इस सैलाब के बाद कहा जा रहा है जहां पे 44% अवाम गुर्बत की लकीर के नीचे थी, अब 50% अवाम जो है वो गुर्बत की लकीर के नीचे चले जाएंगे, यानी कि उनके लिए 2 वक्त की रोटी भी मिलना नामुमकिन हो जाता है। तो मवाजना आप लोगों का तकाबली जायजा उनसे भी होना चाहिए कि अगर अवामी नुमाइंदे लाखों में कमा रहे होंगे
تو عوام کو تو کچھ نہیں کما رہی. اسی طرح پاکستان میں سیکیورٹی کے مسائل ججز، بیوروکریٹ، سیاستدان کو تو ہے، عوام کو بھی ہے نا. روز ہم دیکھتے ہیں کہ کسی دھماکے میں، کسی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی میں لوگ مرتے ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں، ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں بھی یہ نمبر جا چکا ہے. دیکھیں بالکل یہ تقابلی جائزہ، میں نے تو اسی لیے کہا تقابلی جائزہ ہونا چاہیے کہ عام آدمی اور ایک ان کی تنخواہ کیا ہے، اور اس کے بعد جو ٹاپ بیوروکریٹ یا ٹاپ جو جج ہیں یا پولیٹیشین ہیں ان کی تنخواہ کیا ہے. اس کے بعد اسی طرح آپ کی میڈیا والوں کا بھی ہونا چاہیے. ماشاءاللہ میرا خیال شہزاد صاحب آپ میرے سے 4-5 گنا زیادہ تنخواہ لیتے ہوں گے، اور اسی طرح اور میں تو میرا خیال ہے ٹیکس کہ یہ پیئر کے ساری پیسے تو تقابلی ٹیکس پیئر جائزہ. کے پیسے سے تو نہیں لیتا تنخواہ. سر گزارش میری سر، آپ دیکھ رہے ہیں یہ میں اچھی بات کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کی اور بڑھائے، لیکن میرا کہنے کا مطلب یہ آپ ہے کے منہ میں گھی کہ شکر، ہمیں لیکن یہ میں ٹیکس پیئر پہ تو بٹن نہیں بنتا ہوں. ہمیں میں پی میری ٹی وی گزار کی طرح دیکھیں نا، یہ تو نہیں کہتا ہوں کہ 11 ہمیں ارب روپے کی سبسڈی دیں مجھے تاکہ میرا ادارہ چل سکے. پی ٹی وی نے تو مانگ لیا 11 ارب روپے کی، وہ تو دیکھیں برات مانگ رہے ہیں تاکہ لوگوں کی تنخواہ دے سکیں. یہ تو نہیں کرتے ہم لوگ. نہیں دیکھیں، نہیں دیکھیں نا آپ، میں اس پہ مزید نہیں جانا چاہتا. آپ تو غصہ کر گئے، مائنڈ کر گئے. نہیں، میں حاصل سے میرا بات کر دیکھیں رہا میری ہوں. گزارش یہ ہے، میری گزارش یہ ہے، دیکھیے بات یہ ہے کہ بالکل تنخواہیں بڑھنی چاہیے، اچھی تنخواہیں ہونی چاہیے، اور جتنا اچھا کوئی کام کر رہا ہے اتنے پیسے ملنے چاہیے تاکہ کوئی کرپشن اور بہت ساری اور جو چیزیں ہیں اس پہ قابو بھی پایا جا سکے، اور اچھے کام کرنے والے کو اچھے پیسے پے نہ کریں. تو اسی لیے پرائیویٹ سیکٹر میں جو لوگ ہیں وہ کام بھی کرتے ہیں، پیسے بھی بناتے ہیں. اسی لیے سرکار میں جو لوگ ہیں جب پیسے نہیں ملتے تو اچھا آدمی بھی آپ کے پاس، اچھا ٹیلنٹ جو ہے وہ بھی نہیں آتا. تو یہ ایک ہمیں جو یہ جو سٹرکچر ہے اور جی ریفارمز کے حوالے سے پرائم منسٹر کر رہے ہیں، اچھا، وہ اس پہ ایک میں تو یہ ہماری بڑی تمام. انٹرسٹنگ آپ نے بات کی. پچھلے 2 بجٹ سے ہم یہ سن رہے ہیں کہ ریفارمز ہوں گے، بہت سارے محکمے ہم کم کر کے جو ہے وہ نیچے منتقل کریں گے جو ڈیوالو ہو چکے ہیں سبجیکٹ پروونسز میں، اور غیر ضروری اداروں کو بند کریں گے. اب تک یہ ہوا نہیں ہے، لیکن ہوا کیا ہے؟ آپ نے اپنی تنخواہ کی تو بات کی، چلے وہ بڑھ گئی، آپ کہتے ہیں بہت کم تھی، 2.25 لاکھ 5.5 لاکھ ہو گئی ہے. خواجہ آصف صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری تنخواہ 5.5 لاکھ ہے تو جو چیئرمین سینٹ ہے یا نیشنل اسمبلی کا اسپیکر ہے وہ بھی ایم این اے ہے ہماری طرح منتخب ہوا ہے، چلیں اس کا آفس تھوڑا بڑا ہے، اس کی تنخواہ 2-2.5 لاکھ زیادہ کر لیں. لیکن وہ 21 لاکھ روپے تنخواہ لے رہے ہیں، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں انہوں نے خود اپنی تنخواہ 21 لاکھ کروائی ہے، ان کا گھر بھی بڑا، ان کو باقی الاؤنسز بھی ملتے ہیں، باقی ان کے بجلی کے بل وغیرہ سارے پیڈ آف ہوتے ہیں. تو یہ کیسا تقابلی جائزہ ہے کہ ایک ایم این اے جو ہے وہ 5 لاکھ لے رہا ہے، دوسرا ایم این اے کیونکہ اسپیکر بن گیا تو 21 لاکھ روپے لے رہا ہے؟ دیکھیں اگر اسپیکر جو پاکستان ہے یا اسپیکر قومی اسمبلی جو ہے پاکستان کے، کیا ان کی تنخواہ سپریم کورٹ کے جج سے کم ہونی چاہیے؟ کیا ان کی تنخواہ ہائی کورٹ کے جج سے کم ہونی چاہیے؟ ایک ہی اسپیکر ہوتا ہے کسی ایک ملک کا، تو میرا خیال ہے تنخواہیں جو ہیں وہ عہدے کے لحاظ سے ہوتی ہیں. اور خواجہ صاحب کا یقیناً اعتراض اگر غلط ہے اس پر. نہیں، میں دیکھیں پھر وہی آپ بات کر رہے ہیں، میں تو اپنا ایک رائے پیش کر رہا ہوں. اور اس میں باقی رہی بات کہ میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ تنخواہیں اچھی ہونی چاہیے، تقابلی جائزہ ہونا چاہیے، اور اچھی تنخواہ سے ہی اچھا ٹیلنٹ جو ہے وہ آتا ہے، اور آپ کرپشن سے، باقی بہت ساری چیزوں سے آپ بچے رہتے ہیں. تو میرا خیال ہے تنخواہ کا معاملہ نہیں، پرفارمنس کا معاملہ ہے، آپ یہ ڈلیور کیا کر رہے ہیں. لیکن اس پہ بھی دیکھیں نا، ابھی ایک اور معاملہ چل رہا ہے سینٹ میں جس میں اسٹینڈنگ کمیٹی میں زیر بحث آیا ہے، ایس ایس سی پی کے جو چیئرمین ہیں اور کمشنرز ہیں ان کی تنخواہوں کا معاملہ. اب آڈیٹر جنرل رپورٹ یہ کہتی ہے کہ انہوں نے تقریباً 38 کروڑ روپے، 377 ملین روپیز ٹو بی اسپیسیفک، انہوں نے تنخواہ میں اضافہ کیا، جس میں چیئرمین صاحب کی تنخواہ بھی ہے، کمشنرز کی بھی ہے، اور اس کے علاوہ ادارے کی ہے. اور آڈیٹر جنرل رپورٹ یہ کہتی ہے کہ اس کا اختیار نہیں تھا ان کے پاس، جو بورڈ نے یہ اپروول دیا ہے، یہ منسٹری آف فائنانس اپروول دیتی تو اس کے بعد ہی ہو سکتا تھا، لیکن اس کے بغیر کیا گیا ہے. اور اب وہ منسٹری آف فائنانس کو کہہ رہے ہیں یا اس کو اپروو کریں یا پھر اس کو ریورس کریں. اب آپ نے پرفارمنس کی بات کی، ذرا بتا دوں آڈیٹر جنرل رپورٹ یہ بھی کہتی ہے کہ ایس سی سی پی نے 14 ارب روپے جمع کرانے تھے فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ میں، جو ان کو ملتے ہیں رجسٹریشن پر جو ریونیو وہ ارن کرتے ہیں، وہ بھی جمع نہیں کروایا. تو یہ اب بڑی بحث سینٹ میں چل رہی تھی کہ کیا ان کے پاس اختیار ہے، اور اگر اختیار ہے بھی تو ایک ماڈسٹ طریقے سے اضافہ کرنا چاہیے. اگر 38 کروڑ روپے سے اپنی تنخواہ بڑھا لیتے ہیں ایسے وقت میں کہ جب وزیر اعظم کو ریکویسٹ کرنی پڑتی ہے کہ آئی ایم ایف سے کہیں کہ پلیز ایک مہینے کے بل سیلاب متاثرین کے معاف کر دیں، اور اگر وہ اجازت دیں گے تو ہم یہ کر سکیں گے، تو اس ملک میں یہ بھی تو نہیں ہونا چاہیے نا پھر. دیکھیں یقیناً یہ جو یہی کام ہے جو آڈٹ کرتے ہیں، اور یہی پھر اس کے کام ہے پارلیمنٹ کا اوور سائٹ کا، کہ جہاں غلط ہو رہا ہے اس کو روکا جائے، اور جہاں بھی کسی نے غلطی کی ہے اس کی نشاندہی کی جائے اور اس کو آئندہ سے ٹھیک کیا جائے. یہ تو آپ اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ سسٹم ورک کر رہا ہے، کام کر رہا ہے سسٹم، آڈیٹر جنرل بھی کر رہے ہیں، پارلیمنٹ بھی کر رہی ہے.
تو یہ نشاندہی اگر ہوئی ہے تو بڑا اچھا ہوا ہے، اور اس کو ریکٹیفائی ہونا چاہیے ان چیزوں کو، اور یہ ہوتی ہیں۔ یہ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید پارلیمنٹ پتہ نہیں ہمیشہ کوئی ویلی کھاتے رہتے ہیں، بڑا کام کرتے ہیں، کبھی آپ تو خود بھی کور کرتے رہے ہیں، تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ادارے اچھا کر رہے ہیں، اور یہ والی چیز بھی یہ نشاندہی کرتی ہے کہ آڈیٹر جنرل بھی کر رہا ہے، سر پارلیمنٹ آڈیٹر بھی کام جنرل تو کر کر رہی رہا ہے، ہے، اور غلط حکومت کی چیزوں اوور کی سائٹ کہاں ہے؟ حکومت کی اوور سائٹ کیوں نہیں ہے ان چیزوں پر؟ دیکھیں آڈیٹر جنرل بھی حکومت کا حصہ ہے، وہاں سے رپورٹ جاتی ہے، اس کے بعد وہ ڈسکس ہوتی ہے، پھر وہ آپ کے پیراز بنتے ہیں، پھر اس کے بعد اس پہ کوئی جزا سزا ہوتی ہے، نہیں تو پیسے واپس ملتے ہیں، اور اسی طرح پارلیمنٹ پھر اس کو اوور سائٹ رول کرتی ہے، تو یہ حکومت کا یہ ادارہ ہے۔ طلال صاحب ایک اور معاملہ ہے، شہباز رانا صحافی ہیں، ان کے خلاف ایک کیس ہوا ہے سول اور کرمنل دونوں نوعیت کا، اور وجہ صرف یہ تھی کہ انہوں نے جو کہ رپورٹ کی، اور وہ خبر بالکل درست تھی، وزیر اعظم نے خود اس بات کا کریڈٹ لیا ہے، سعودی عرب جا کے بھی اور لاہور میں بھی ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے، کہ 25 ایف بی آر میں ایسے ملازمین تھے، ہائی گریڈ آفیسرز تھے جو کہ بی کیٹیگری میں آتے تھے کیونکہ ان کی ریپوٹیشن اچھی نہیں تھی، اور 3 انٹیلیجنس اداروں نے بتایا کہ ان کی ریپوٹیشن اچھی نہیں ہے، اور ان 25 افسران کو نکال دیا گیا، اور یہ فیصلہ کیا خود پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے۔ لیکن ان میں سے کسی ایک شخص نے اٹھ کر جو ہے شہباز رانا کے خلاف اور وزیر اعظم کے خلاف بھی کمپلین دائر کر دی۔ وزیر اعظم صاحب اور دیگر کو تو نوٹسز نہیں ہوئے، لیکن ان کو جو ہے اس کیس میں انڈائٹ کر دیا گیا، اور کچھ عرصے پہلے ان کے دفتر پہ چھاپا بھی مارا گیا ان کی گرفتاری کے لیے۔ اب اس ملک میں ویسے ہی آپ خود کہہ رہے ہیں کہ سب کو حق ہونا چاہیے اپنی رائے کا اظہار کرنے کا، لیکن صحافی جو خبر دیتا ہے، جو خبر بھی درست ہے، اس کے اوپر کیسز ہو رہے ہیں۔ دیکھیں یہ کیا کوئی کرمنل کیس تھا یا سول کیس ہے؟ دونوں نوعیت کے کیسز ان کے اوپر کیے گئے، سول اور کرمنل بھی۔ دیکھیں نہیں، کیا کرمنل کیس کسی ادارے نے ان پر کوئی ایف آئی آر نہیں دی ایف ہے آئی آر یا تو کوئی نہیں، ایسی انکوائری؟ ایف آئی آر تو نہیں ہے، ڈائریکٹ پٹیشن کے طور پہ جو ہے ہوا ہے جی، لیکن اس میں کو دیکھیں نا، اکیوز جو ہے، دیکھیں جو کمپلین تھی وہ وزیر اعظم کے خلاف بھی تھی۔ دیکھیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عدالت میں یہ کیا گیا ہے، اور اس کے بعد جو دعویٰ ہے اس پہ پھر عدالت کے حکم سے کوئی امپلیمنٹ ہوا ہے، تو میرا خیال ہے حکومت نے تو پھر ایسا کچھ نہیں کیا، اور حکومت تو اظہار رائے کی آزادی کے حوالے سے بھی، اور اسی طرح کے، اور جو شہباز رانا ہے بڑے زبردست جرنلسٹ ہیں، میں انہیں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، اکانومی کے حوالے سے میرا خیال ہے نمبر 1 سمجھے جاتے ہیں، تو یہ اس طرح کا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ دیکھیے یہ جو اس سے اعلیٰ عدلیہ ہے اسے بھی اس پہ غور کرنا چاہیے کہ اگر کسی خاتون نے اس کی کسی عزیز داری کی وجہ سے اپنا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے، لیکن پھر اسی طرح نظام عدل کے بارے میں سوال اٹھتے ہیں، اور اس بارے میں بھی انہیں سوچنا چاہیے کہ اس طرح کی کارروائی یہ نہیں ہونی چاہیے تھی، نہ ہوتی تو بہتر تھا۔ عزیز داری کا آپ نے ذکر کیا، یہ کیا معاملہ ہے؟ میں نے کہا ہو سکتا ہے نا کسی نہ کسی کی جو آپ نے خاتون کا ہے کوئی واقفیت، کوئی عزیز داری، کچھ نہ کچھ ہوگا نا جی آخر، تو اگر کوئی اس طرح کی بات ہے تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ دیکھیں نا اس سے ایک ادارے کے بارے میں برا تاثر پھیلتا ہے، اور شہباز رانا زبردست آدمی ہے، اور اس طرح اگر آپ لیکن انہیں گھسیٹیں گے۔ 29 تاریخ کو فرد جرم عائد ہوئی تھی، اس سے پہلے ان کے دفاتر پہ چھاپا مارا گیا، آج RIUJ نے اس پہ اپنا اسٹیٹمنٹ بھی جاری کیا ہے، تو پولیس تو حرکت میں آئی، پولیس تو آپ لوگوں کے کنٹرول میں ہی ہے نا، ایک صحافی کے حوالے سے ایسے ہی چھاپا مار دیں گے اس کو گرفتار کرنے کے لیے؟ دیکھیں یہاں تو کیا کہتے ہیں، وزیر اعظم کو پھانسی دے دی تھی، یہاں تو تاحیات نااہل کر دیا تھا، بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ ہم نے اس پہ بھی عمل درآمد کیا، پہلے عمل درآمد کیا پھر اعتراض کیا۔ حکومت اور حکومتی ادارے تو بڑے بے بس ہوتے ہیں عدالتی حکم کے بارے میں، کیا کر سکتے ہیں؟ عدالت کے حکم کے نہ ہی تو عدالت بلا لیتی ہے، آپ کو جب کٹہرے کرنا میں چاہیں کھڑے تو آپ کر بہت دیتی کچھ ہے، کر سکتے اور ہیں، 1 منٹ آپ سے کہیں کہ الیکشن کرا دیں، سپریم کورٹ کا الیکشن کروا دیں، آپ کہتے ہیں ہم نہیں کروائیں گے، ہماری مجبوریاں ہیں۔ دیکھیں اس طرح کے میں مطلب ایک لمبی لسٹیں گروا سکتا ہوں، جو نہیں کر نہیں رہا ہوتا نہیں کرتے۔ شہزاد نہیں ریزرو سیٹ کی نہیں شہزاد ججمنٹ صاحب 1 آپ سال یہ تک بھی امپلیمنٹ نہیں ہوئی، الیکشن کمیشن نے کہا نہیں کریں گے۔ شہزاد صاحب بیٹے سے نہ تنخواہ لینے پہ اپنی حکومت کا لیڈر بھی تھا، وزیر اعظم بھی تھا، وہ پہلے کرسی سے اترا ہے پھر اس نے کوئی بات کی ہے۔ میں نے تو ابھی اس 2 کے مثال علاوہ آپ بھی کو میں دے آپ دی کو ابھی کہہ رہا ہوں حالیہ۔ کہ وزیر اعظم کو پھانسی دی، اس کے بعد کیا توہین عدالت میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، میں نے کیا کیا تھا؟ میں نے تو کسی پہ انگلی بھی نہیں اٹھائی میں نے تھی، بھی آپ کو 2 مثالیں دے دی کہ جب حکومت چاہتے چاہتی ہے کہ کوئی چیز امپلیمنٹ نہ ہو تو پھر وہ نہیں بھی امپلیمنٹ ہوتی، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اور ہمارے افسروں کو گھر بھیج دیتے ہیں۔ طلال صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، اس کے بعد ہم مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔
غزہ میں اسرائیل کی نسل کشی کی مہم اسرائیل کو عالمی سطح پر تنہا کر رہی ہے۔ امریکہ تو ہر ظلم و جارحیت میں اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، مگر امریکہ کے علاوہ کوئی مغربی ملک اسرائیل کی ریاستی دہشت گردی کی حمایت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اسی سلسلے میں کل اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں مسئلہ فلسطین کے 2 ریاستی حل کے لیے انتہائی اہم قرارداد بھاری اکثریت سے منظور کر لی گئی ہے، جس کے حق میں 142 ووٹ پڑے، جبکہ امریکہ اور اسرائیل سمیت صرف 10 ممالک نے قرارداد کی مخالفت میں ووٹ دیا۔ فرانس اور سعودی عرب کی جانب سے پیش کی گئی اس قرارداد کو نیو یارک ڈکلیریشن کا نام دیا گیا ہے، جس میں 2 ریاستی حل اور غزہ میں جنگ کے خاتمے اور تنازع کے منصفانہ اور پرامن حل کے لیے اجتماعی اقدامات لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ قرارداد میں حماس سے تمام قیدیوں کو رہا کرنے، غزہ پر اپنی حکمرانی ختم کرنے اور ہتھیار فلسطینی اتھارٹی کے حوالے کرنے کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے، تاکہ خود مختار اور آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ممکن بنایا جا سکے۔ اب اہم بات یہ کہ ویسے تو اس قرارداد سے زمینی صورتحال میں کسی قسم کی تبدیلی کا امکان نہیں ہے، اور نہ ہی اس بات کی گارنٹی ہے کہ اس قرارداد کے ذریعے نئی فلسطینی ریاست وجود میں آ جائے گی، مگر اس کے باوجود آزاد فلسطینی ریاست سے متعلق اس قرارداد کے علامتی پہلو کو بھی اہمیت دی جا رہی ہے، کیونکہ اسرائیل تو سرے سے ہی فلسطینی ریاست کے وجود اور شناخت سے انکار کرتا ہے۔ جبکہ اس قرارداد کی ٹائمنگ بھی اہم ہے، کیونکہ یہ ایک ایسے وقت میں منظور کی گئی ہے جب 10 دن بعد فرانس اور برطانیہ سمیت متعدد یورپی اور مغربی ممالک فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا ارادہ ظاہر کر چکے ہیں، مگر ان اعلانات کے بعد اسرائیل نے بھی فلسطینی ریاست کے تصور کو ختم کرنے کی کوششیں مزید تیز کر کے مغربی کنارے میں غیر قانونی یہودی آبادیوں کے قیام اور غزہ شہر پر مکمل قبضے کی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ اس لیے سوال اہم ہے کہ اگر اسرائیل مغربی کنارے اور غزہ پہ قبضہ کر کے ان علاقوں کو ضم کر لے تو پھر فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے سے زمینی صورتحال میں کیا فرق آئے گا۔ اس حوالے سے آسٹریلوی نشریاتی ادارے ABC نے برطانوی تھنک ٹینک چیٹم ہاؤس کے مشرق وسطیٰ کے ماہر پروفیسر یوسی میکلبرگ کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ دنیا کی اکثریت فلسطینی ریاست کے قیام کی حمایت کرتی ہے، لیکن G7 کے 3 ممالک یعنی کینیڈا، فرانس اور برطانیہ فلسطین کو تسلیم کر بھی لیں تب بھی یہ کافی نہیں ہوگا کہ اسے عالمی سطح پر ایک حقیقت تسلیم کر لیا جائے، کیونکہ اس کے لیے سلامتی کونسل کی منظوری درکار ہوگی، جو کہ اس وقت ممکن نہیں ہے۔ جارج ٹاؤن یونیورسٹی کے اسکالر خالد ایلگنڈی کے مطابق یہ عجیب بات ہے کہ غزہ میں روزانہ ہونے والے مظالم کے جواب میں رد عمل یہ دیا جائے کہ ہم ایک تصوراتی فلسطینی ریاست کو تسلیم کریں گے جو شاید کبھی وجود میں ہی نہ آئے۔ بہرحال اب دیکھنا ہوگا کہ 22 ستمبر سے شروع ہونے والے اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی اجلاس اور میٹنگز میں ان کوششوں کو لے کر کیا پیش رفت سامنے آتی ہے، جنہیں یورپ کا اہم ترین ملک فرانس لیڈ کر رہا ہے، جو ماضی میں اسرائیل کا امریکہ سے بھی بڑا اتحادی ہوا کرتا تھا۔ فرانس نے نہ صرف 1948 میں اسرائیل کے متنازع قیام میں مرکزی سفارتی کردار ادا کیا، بلکہ عرب اسرائیل جنگ میں برطانیہ اور امریکہ کی پابندیوں کے باوجود اسرائیل کو ہتھیار فراہم کیے اور بعد میں اسرائیل کو جوہری طاقت بنانے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ لیکن اب یہی فرانس نہ صرف اسرائیل کی حمایت سے پیچھے ہٹتا نظر آ رہا ہے، بلکہ اسرائیلی مظالم پر دنیا بھر میں آواز اٹھا کر 2 ریاستی حل کی کوششوں کی بھی قیادت کر رہا ہے۔ پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں، مزید بات کریں گے، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ کراچی ڈیفنس کے علاقے میں 23 سالہ نوجوان مصطفیٰ عامر کے ہولناک اور بھیانک قتل کو 8 ماہ سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے۔ اس کیس میں مرکزی ملزمان گرفتار ہو چکے ہیں اور ٹھوس شواہد کی بنیاد پر اس کیس کو اوپن اینڈ شٹ کیس بھی قرار دیا جا رہا تھا، لیکن اس کیس میں انصاف ملا تو دور کی بات، ابھی تک قتل کے مرکزی ملزمان کے خلاف فرد جرم بھی عائد نہیں ہو سکی ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں مرکزی ملزمان ارغوان قریشی اور شیراز پچھلے 7 ماہ سے گرفتار ہیں۔ پولیس نے حتمی چالان 12 اگست کو پیش کر دیا تھا، مگر اس کے بعد سے ملزمان کے اہل خانہ اور وکیل صفائی کے تاخیری حربوں اور پروسیکیوشن کی کمزوریوں کی وجہ سے ابھی تک فرد جرم عائد نہیں ہو سکی ہے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ملزمان ارغوان قریشی اور شیراز پر قتل سمیت 6 کیسز میں فرد جرم عائد کرنے کے لیے سماعت ہوئی تھی، لیکن مسلسل چوتھی بار ان پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ عدالت نے جب کارروائی کا آغاز کیا تو ملزم کے وکیل صفائی نے پروسیکیوشن کی جانب سے جمع کرایا گیا ریکارڈ نہ ملنے پر اعتراض کر دیا، جس کے بعد سماعت بغیر کسی کارروائی کے 18 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ اس سے پہلے ہونے والی سماعتوں میں ملزمان کے وکیل صفائی اور اہل خانہ کی جانب سے مسلسل تاخیری حربے استعمال کر کے مرکزی ملزم ارغوان قریشی کو نفسیاتی مریض ثابت کرنے کی کوششیں کی جاتی رہی ہیں، تاکہ قتل کے گھنونے جرم سے اسے بچانے کے لیے کوئی راستہ نکالا جا سکے۔ ملزم ارغوان قریشی خود بھی عدالت میں یہ خط جمع کروا چکے ہیں کہ اس کی جان کو موساد سے خطرات لاحق ہیں، جبکہ اس کی والدہ نے 19 اگست کو عدالت میں درخواست جمع کرائی تھی کہ ارغوان کا نفسیاتی معائنہ کرایا جائے، تاہم پروسیکیوشن کے اعتراض پر عدالت نے یہ درخواست مسترد کر دی تھی، لیکن اس کے باوجود ملزم کی والدہ نے دوبارہ نفسیاتی چیک اپ کی درخواست دائر کر رکھی ہے، جس پر عدالت نے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے۔ اس معاملے پر ہم بات کریں گے اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے بیرسٹر احمد شاہ صاحب نے، جو مصطفیٰ عامر قتل کیس میں مصطفیٰ عامر کی والدہ کے وکیل ہیں۔
वैसे इफ्तिखार साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। 8 माह पहले बड़ी बेरहमी से मुस्तफा आमिर को कत्ल किया गया था और इसके बाद जो मरकजी मुल्जिमान है उनको भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था और ऐसा लग रहा था कि जितना एविडेंस इस केस में है ये एक ओपन एंड शट केस होगा, लेकिन क्या वजह है कि कत्ल के 8 माह बाद भी अब तक इस केस पे फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी है? देखिए, इसकी दो वजहें हैं। नंबर 1 के प्रोसिक्यूशन ने चालान सबमिट कर दिया है, कॉपी सप्लाई हो चुकी हैं मुल्जिमानों को, और अब जो है फर्द जुर्म इसलिए नहीं इनायत हो पाया क्योंकि उसकी वालदा ने एक दरख्वास्त दी है कि मेरा बेटा जो है वो पागल है और वो ट्रायल समझ नहीं सकता। तो प्राइमरी रीज़न ये है। दूसरा रीज़न ये है कि उन्होंने एक और दरख्वास्त मूव की है कि इसमें हमें मज़ीद कॉपीज़ दी जाएं, और इसलिए अभी तक फर्द जुर्म नहीं हो पाया। इफ्तिखार साहब, आप ये कह रहे हैं कि अरहमान की जो वालदा है उन्होंने ये दरख्वास्त जमा करवाई है कि अरहमान जो है वो नफसियाती मरीज है, इसलिए जो है ट्रायल बार बार ताखीर का शिकार हो रहा है। जी बिल्कुल इसी तरीके से। अब उनकी वालदा ने जो दरख्वास्त दी है उसमें वो ये फरमाती हैं कि मेरे बेटे को बचपन से 3 बीमारियां हैं, स्किज़ोफ्रेनिया, बाइपोलर डिसऑर्डर और पर्सनालिटी डिसऑर्डर, और इस दरख्वास्त के साथ वो कोई सबूत नहीं पेश करती कि कहाँ उनके बेटे का इलाज हुआ, कौन सी अस्पताल में हुआ, कौन से डॉक्टर ने किया, कौन सी दवाई उनका बेटा खाता है। सिमिलरली दूसरी एक अदालत है ATC की में जिसमें अरमगान के केसेस पेंडिंग है, उसके अंदर भी वालदा ने सेम डेट पे दरख्वास्त दी, वो दरख्वास्त सेम डेट पे रद्द हो गई। अब अरमगान के जो केसेस हैं 2019 से पेंडिंग है और वो 2019 से केसेस में बेल पे है, और 2019 से लेके 2025 तक आज तक एक भी दरख्वास्त अरमगान की तरफ से नहीं आई कि वो मेंटली इंसेन है और वो ट्रायल नहीं समझ सकता। तो उसके अलावा FIA के पास भी रिमांड था अरमगान का, उन्होंने भी जिना हॉस्पिटल के साइकियाट्रिक वार्ड में उसको पेश किया 24 अप्रैल 2025 को, जिसमें डॉक्टर ने उसको एग्जामिन किया और एग्जामिनेशन के बाद लिख के दिया कि इसके साथ अभी कोई भी मेंटल हेल्थ इशू नहीं है। यानी कि मेडिकल वगैरह भी इसका हो चुका है, क्योंकि अगर जज के सामने ये दरख्वास्त आती है कि उसको मेंटल डिसऑर्डर्स हैं और वो उसका मरीज है, तो फिर तो जज ये कह सकता है ना कि जो मेडिकल बोर्ड है वो बैठे एग्जामिन करे। आप कह रहे हैं कि ये मरहला भी हो चुका है? नहीं, देखें, वो किसी और केस में हुआ था, वो FIA के किसी और केस में था। अब आप मेडिकल बोर्ड की जो बात कह रहे हैं ना, मेरे ओपिनियन में तो मेडिकल बोर्ड इसमें बिठाना ही फजूल है, क्योंकि ऑन द फेस ऑफ इट ये है कि एक बंदा जो गाड़ियां रखता है, बड़ी बड़ी बंदूकें रखता है, लड़कियों में, अयाशियों में, क्रिप्टो के अंदर वो काम कर रहा है, ऑनलाइन कॉल सेंटर चला रहा है, वो कैसे आप उसको कह सकते हैं कि वो जो है, क्योंकि ये ऑब्वियसली ताकीरी हरबे लग रहे हैं उनकी वालदा की जानिब से या उनकी लीगल टीम की जानिब से। लेकिन ये तो एक ऐसा केस था इफ्तिखार साहब जिसमें हमने देखा कि सिंध हुकूमत में चीफ मिनिस्टर ने इस पे इंटरेस्ट लिया, जो पुलिस की टॉप हायरार्की है वो इसमें इंटरेस्ट ले रही थी, फिर भी यहाँ पे इस तरह के ताखीरी हरबे आजमाए जा रहे हैं। क्या प्रोसिक्यूशन ने अपना काम दुरुस्त तरीके से किया है आपकी नजर में, और एविडेंसेस और तमाम चीजें जो इन्वेस्टिगेट की गई हैं क्या वो फुल प्रूफ है? देखिए, अभी तक जो फाइनल चालान पेश किया गया है वो मेरे हिसाब से उसमें काफी एक्स्ट्रा चीजें हैं जो इंटरम चालान में नहीं थी। फॉरेंसिक रिपोर्ट्स आ चुकी हैं हर हवाले से, DNA रिपोर्ट्स आ चुकी हैं हर हवाले से। तो यही तो अब ट्रायल में ही पता चलेगा कि प्रोसिक्यूशन किस तरीके से इस केस को लेके चल रही है। पर अभी तक उनकी तरफ से ऐसे नहीं कह सकते कि लेजी हैं या वो उनकी तरफ से कोई भी हिंड्रेंस है हमारे। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर इफ्तिखार साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, इसके तफसीलात बता रहे थे। आज के प्रोग्राम में इतना ही, शो से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।